आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है सूरह बकरा, जिसके आयत नंबर 100 तक हमने देखा था। आज आयत नंबर 101 से देखते हैं इंशाल्लाह। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम नबज़ा फ़रीक़ुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। जब कभी इनके पास अल्लाह का कोई रसूल इनकी किताब की तस्दीक करने वाला आया और इन अहले किताब के एक फ़िरक़े ने अल्लाह की किताब को इस तरह पीठ पीछे डाल दिया गोया जानते ही ना हो। ये हमेशा का उनका एक तरीक़ाकार था, इसका काफिरों का, और ये अहले किताब का यानी यहूदियों का तरीक़ाकार था कि जब भी कोई रसूल आए, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कई एक अम्बिया आए, कई रसूल आए जो अल्लाह ताला की तरफ से दिए हुए अहकामात लोगों को सुनाते रहे, जिनका जिक्र अभी इस वक्त कुरान मजीद में नहीं है, इसीलिए ये हमारे इल्म में नहीं, लेकिन जिसका इल्म अल्लाह के पास पूरा पूरा लिखा हुआ है कि कई रसूल आए। और उनमें से जब भी कोई रसूल आता, जब भी वो अल्लाह की किताब लेकर आता, तो उनके पास यही रहता। हालांकि वो रसूल भी आते तो इनकी किताब, इनके पास जो दी गई तौरात थी उसकी तस्दीक ही करते, लेकिन फिर भी ये उन कलाम को झुटलाते, उनको तकज़ीब करते और इस तरह पीछे डाल देते जैसे वो इनसे कोई लेना देना ही नहीं, गोया वो जानते ही ना हो कुरान के बारे में। वत्तबअू मा ततलू शयातीनु अला मुल्की सुलेमान, और इस चीज़ के पीछे लग गए जिसे शैतान सुलेमान की हुकूमत में पढ़ते थे। अब यहाँ से अल्लाह ताला एक बहुत ही अहम चीज़ यानी जादू के बारे में ज़िक्र कर रहे हैं कि ये लोग क्या करते थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम के कौम के लोग थे यानी बनी इसराइल लोग थे, वो हर दफ़ा उनका यही मामला रहता कि वो शरीयत को पीछे डाल देते और जिन चीज़ों के बारे में शरीयत में नहीं लिखा गया है या मना किया गया है, ख़ास तौर पे उन चीज़ों को फोकस करते। जैसा कि इन्हीं चीज़ों में से एक चीज़ था जादू, और जादू किसके पास था? ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत में, क्योंकि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात पर भी हुकूमत दे रखी थी, जिन्नात भी उनके कब्ज़े में थे, और उसमें से जो शयातीन थे तो वो कुछ इल्म पढ़ा करते थे, यानी कि जादू का इल्म रहा करता था उनके पास। तो ये लोग क्या करने लगे, उन जादू के उन इल्मों को पढ़ा करने लगे, जबकि अल्लाह का, उन्हें तो पढ़ना चाहिए था अल्लाह का कलाम, अल्लाह की शरीयत, उसी पर अपनाना चाहिए था, उसी पर वो फोकस करते, उसी की स्टडी करते, उसे अप्लाई करते, अपनी ज़िंदगी में लेकर आते। लेकिन उन्होंने इन सबको पसपुश डाल दिया, पीछे डाल दिया, और पड़ गए किसके पीछे? जादू के सीखने के पीछे, जादू के इल्म के पीछे, जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुकूमत में शयातीन पढ़ा करते थे। वमा कफ़रा सुलेमान वलाकिन्न शयातीना कफ़रू युअल्लिमून अन्नासा सिहर वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। सुलेमान ने तो कुफ्र ना किया था, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कभी अल्लाह को नहीं झुटलाया था, हालांकि उनकी हुकूमत थी इन शयातीन पर भी, जिन्नात पर भी, पर वो अपना काम मुकम्मल तौर पर करते रहे। वो एक अल्लाह के नबी थे, अल्लाह के पैगंबर थे, उन्होंने अपना जो काम था उसे बहुत ही शाइस्तगी से पूरा किया, अपने अल्लाह के जो कलाम था, अल्लाह का जो पैगाम था उसको अपनी प्रजा तक पहुँचाया, अपनी कौम तक पहुँचाया। उनकी हुकूमत जिन जिन चीज़ों पर अल्लाह ने दे रखी थी उन सबको अल्लाह का दीन पहुँचा दिया। लेकिन उसमें से कुछ शयातीन थे, कुछ सरकश थे, जो ये इस तरीक़े का जादू पढ़ा करते थे, और उसके पीछे भी लॉजिक ये रहता था कि वो लोग ये कहा करते थे कि ये तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश है तुम्हारे लिए, इसीलिए हमारे पास हम ये इल्म रखते हैं, जादू का इल्म रखते हैं। हालांकि उससे कुछ इंसानों के लिए खैर नहीं है, जादू से हमारा कोई लेना देना ही नहीं है, इनफैक्ट हमारी ज़िंदगियों में जादू का इस वक्त कोई रोल नहीं है। लेकिन ये लोग क्या करते थे, इसको गलत चीज़ों में इस्तेमाल करते थे, मसलन मियाँ बीवी में जुदाई डालने के लिए, और जिसकी वजह से वो जादू के असरात से एक घर तबाह हो गया, यानी कि ये तो इंसानियत के ख़िलाफ़ बात होगी। यानी इंसान के लिए इसके अंदर कोई खैर छुपा हुआ ही नहीं है जादू के अंदर। लेकिन फिर भी ये जो अहले किताब लोग थे, तो वो लोग, हालांकि अल्लाह की हिदायत को पाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने अल्लाह की किताब को पसपुश डाल दिया और लग गए किसके पीछे? जादू के पीछे। और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कभी कुफ्र नहीं किया, वो तो हर दफ़ा अल्लाह का पैगाम पहुंचाते रहे, अपने काम को बखूबी अंजाम देते रहे। लेकिन उसके बावजूद भी चंद एक शैतान थे जो इस तरीक़े का कलाम पढ़ते थे और कहते थे कि हम तो सरासर एक आजमाइश है, यानी कि तुम्हारे लिए हम एक आजमाइश बना कर भेजे गए हैं, इस चीज़ के अंदर हकीकत कुछ भी नहीं है और इसके अंदर इंसान की फलाह भी कुछ नहीं है, जादू से इंसान का कभी भला नहीं हो सकता। या कोई ऐसा सोचते होंगे कि हम जादू से इंसान का भला करेंगे, तो ये बहुत ही बेकार चीज़ है, अल्लाह ने इसमें कोई खैर नहीं रखी है, जादू से इंसानों के लिए कोई खैर नहीं। और जो शख्स जादू करता है या करवाता है या जादू के लिए इल्म सीखता है, तो ऐसे का किसी किस्म का कोई हिस्सा आखिरत में नहीं, यानी उसके अल्लाह ताला ने उसके सारे के सारे इल्म, सारे के सारे अमल बर्बाद कर डाले।
وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے. یہ جو شیطان تھی، سلیمان علیہ السلام نے تو کفر نہ کیا تھا، بلکہ یہ کفر شیطانوں کا تھا. وہ لوگ وہ جادو کو سکھایا کرتے تھے. یعنی کہ قرآن کو چھوڑ کر جادو سکھانا، ان کے پاس جو شریعت تھی اس کو چھوڑ کر، اللہ کے دین کو چھوڑ کر، اللہ کی شریعت کو چھوڑ کر جادو سکھانا یہ کفر ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ کی تکذیب کر ڈالی. اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی عظمت اور اس کی شریعت کو چھوڑ کر انہوں نے جادو کے پیچھے، محض جس کا کوئی حقیقت جادو سے کوئی خیر ہی نہیں ہے، ایسی چیز کے پیچھے پڑ گئے. تو یہ جو کفر تھا یہ سلیمان علیہ السلام نے نہیں کیا تھا، بلکہ ان کی حکومت کے چند سرکش شیطانوں کا تھا جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اور بابل میں ہاروت و ماروت دو فرشتے جو اتارا گیا تھا، وہ دونوں بھی کسی شخص کو اس وقت تک نہیں سکھاتے جب تک یہ نہ کہہ دے کہ ہم تو ایک آزمائش ہیں، تو کفر نہ کر. یعنی کہ بعض مفسرین نے یہ مانا کہ ہاروت و ماروت پر کسی چیز کے اترنے کی نفی کی ہے، لیکن قرآن کریم کا سیاق اس کی تائید نہیں کرتا، اس لیے ابن جریر وغیرہ نے اس کی تردید کی ہے. اور ہاروت اور ماروت کے بارے میں بھی تفاسیر میں اسرائیلی روایات کی بھرمار ہے، لیکن کوئی صحیح مرفوع روایت اس کے بارے میں ثابت نہیں. اللہ تعالیٰ نے بغیر کسی تفصیل کے نہایت اختصار کے ساتھ یہ واقعہ بیان کیا ہے کہ ہمیں صرف اس پر اس حد تک ایمان رکھنا چاہیے کہ جادو ہوتا ہے. قرآن کے الفاظ سے یہ ضرور معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے بابل میں ہاروت و ماروت فرشتوں پر جادو کا علم نازل کیا، اور اس کا مقصد یہ معلوم ہوتا ہے تاکہ وہ لوگوں کو بتائے کہ انبیاء کے ہاتھ پر ظاہر شدہ معجزے جادو سے مختلف چیز ہیں، اور جادو یہ ہے کہ جس کا علم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں عطا کیا گیا ہے. اس دور میں جادو عام ہونے کی وجہ سے لوگ انبیاء کو بھی نعوذ باللہ جادوگر اور شعبے باز سمجھنے لگتے ہیں. اسی مغالطے سے لوگوں کو بچانے کے لیے اور بطور امتحان فرشتوں کو نازل فرمایا گیا تھا. یہ اللہ تعالیٰ یہاں پر اس بات کی کلیریفیکیشن دے رہے کہ یہ دو فرشتے اس علم کو لے کر اترے تھے، لیکن بعد میں وہ علم یہاں سے اٹھا لیا گیا. لیکن چند ایک شیطان تھے جنہوں نے یہ اس علم کو سیکھا اور لوگوں کو چپکے چپکے سکھانے بھی لگے. یعنی کہ انہوں نے کفر کر ڈالا، اللہ کی نافرمانی کر ڈالی، جبکہ انسانوں پر جادو کو حرام کر دیا گیا ہے. اور جب تک یہ نہ کہہ دے کہ ہم تو ایک آزمائش ہے، یعنی کہ ان کا یہ سکھانا بھی اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے جو علم سکھایا تھا جادو کا علم، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش تھی. اور اس میں بھی آزمائش کے بھی پہلو ہوا کرتے ہیں. ایک پہلو ہوتا ہے سبق کے لیے تاکہ انسان کو سبق مل جائے، اور دوسرا پہلو ہوتا ہے کہ وہ اسے بچتے رہے. جو اس طریقے کا عمل کرے گا تو ان کا کیا حشر ہوگا، اس طریقے کا سبق بتانے کے لیے بھی آزمائش لائی جاتی ہے. تب پھر لوگ ان سے وہ سیکھنے لگے، یعنی کہ جن فرشتوں سے یہ شیطانوں نے سیکھا اور شیطانوں سے انسانوں نے سیکھا، جس سے وہ خاوند اور بیوی میں جدائی ڈال دے. دراصل وہ بغیر اللہ کی مرضی کو تو کسی کو نقصان ہی نہیں پہنچا سکتے تھے، لیکن یہ تو اللہ کی آزمائش تھی بہت بڑی. یہ لوگ وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچائے اور نفع نہ پہنچا سکے. وہ بالیقین جانتے ہیں کہ اس کے لینے والے آخرت میں کوئی حصہ نہیں. وہ بدترین چیز ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو فروخت کر ڈالا، اور کاش یہ جانتے ہوتے. یعنی کہ یہ جو جادو کا علم ہے یہ ایک حقیقت ہے، جادو کا دنیا میں وجود ہے. اللہ تعالیٰ نے اس علم کو فرشتوں کے ذریعے سے زمین پر اتارا، لیکن اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایک آزمائش ہے. اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ یہ بات کو ظاہر کر دے کہ جو نبی کے ہاتھ میں معجزات رہتے تھے وہ جادوگری نہیں تھی. جادو ایک الگ چیز ہے، اور نبی کے ہاتھ میں جو معجزے دیے گئے تھے انبیاء کے ہاتھوں میں، وہ اللہ کی قدرت کی طرف سے ہوتے تھے اور حقیقت ہوتے تھے، اس کے اندر سچائی ہوتی تھی. جبکہ جادو جو ہے ایک شعبے داری، ایک اپنے ہاتھ کی صفائی ہے، یا کچھ عملیات ہے جس کی وجہ سے وقتی طور پر آنکھوں پر پردہ پڑ جاتا ہے. تب اس چیز کا تو کسی کے لیے کوئی نفع نہیں ہے، انسان کے لیے اس چیز کا کوئی نفع نہیں ہے. اور جب فرشتوں کے ذریعے سے اللہ نے یہ زمین پر علم دیا تھا، اس کے فوراً بعد اسے اٹھا بھی لیا. لیکن چند ایک شیطان ہیں جو اس کے علم کو پھیلانے لگے اور اس کی آگے نشوونما کرنے لگے، یعنی وہ انسانوں کو سکھانے لگے. اور جو انسان سیکھ لیتے ان سے بھی یہ لوگ یہی کہتے، فرشتوں نے بھی جب انسانوں کو سکھایا تو یہی کہا کہ ہم تو اللہ کی طرف سے تمہارے لیے آزمائش ہے. اور اس کے بعد جب شیطان سکھانے لگے انسانوں کو تو ان کا یہ خیال ہوتا کہ وہ انسانوں میں دشمنی لگا دے. وہ کچھ ایسی چیزیں سیکھ جاتے جس سے میاں اور بیوی میں، خاوند اور بیوی میں جدائی ڈال دے، ان کے دلوں کو ایک دوسرے سے ہمیشہ کے لیے دور کر دے، یعنی زمین پر فتنے پیدا کرے. لہٰذا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ جو بھی شخص جادو کا علم سیکھے گا، سکھائے گا، کرے گا یا کروائے گا،
اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، یعنی کہ اس کے اعمال کا اسے کوئی بدلہ نہیں دیا جائے گا۔ جس نے جادو کر دیا مطلب کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر دی، جس نے جادو کروایا اس نے بھی اللہ کی نافرمانی کر دی۔ لہٰذا اس کے بعد ہمیں یہ اس سے سبق لینا چاہیے کہ جادوگری سیکھنا، سکھانا، کرنا، کروانا، اس کے بارے میں علم رکھنا، اس کی جد و جہد کرنا، یہ سب چیزوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو اللہ کا کافر قرار دیا ہے، اللہ کے علم سے منکر، اللہ کے علم سے کفر کرنے والے قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی پناہ میں رکھے اور ہم سے ایسے بڑے بڑے گناہ ہونے سے بچائے، اور ہمیں کبھی بھی نہ خود پر ہمارے اوپر جادو ہو، نہ ہمارے ہاتھ سے کسی کے اوپر کروانے کی ایسی کبھی خواہش بھی ہمارے دل میں جنم لے۔ اللہ تعالیٰ کے ہم پناہ لیتے ہیں ایسے شیطانی خیالات سے اور شیطانی وسوسوں سے۔ یقیناً شیطان انسان کا بڑا کھلا دشمن ہے، اور وہ انسانوں میں جھگڑے لگا کر، فتنے لگا کر بڑے مزے لیا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرمائے اور ہماری گناہوں کو معاف فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے آگے ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔